to beautiful view of Jhelum city. This is Tilla Jogya Hills. Tilla Jogya Hills ki taraf se right ki taraf chalte hain, aapko bahut si pahadi silsile mein dikhaunga. یہاں سے اگرچہ اتنی ہائٹ پہ نظر نہیں آ رہے ہوں گے, لیکن بہرحال یہ رائٹ سائڈ پہ میں ٹرن لے رہا ہوں. رائٹ سائڈ پہ ٹرن لیتے ہوئے یہ میں آ جاؤں گا. یہ یاد رہے کہ میں یہ چوک ایل ای ڈیز اپنے گھر کی چھت سے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ایک مینار, یہ جامعہ اسلحہ کا مینار ہے, اور اس کے بالکل بیک سائڈ پہ آپ کو کچھ پہاڑی سلسلہ نظر آ رہا ہے. تو یہ تو چلیں, یہ جو پن پوائنٹ میں کر رہا ہوں یہ تو ہو گیا سٹی آف سنگھ کے اینڈ پہ جو پہاڑ ہیں, جو ملوٹ روڈ جی ٹی روڈ سے جا رہی ہے وہ اس طرف ہے. اس کے ساتھ جو اس کے ساتھ آپ لیفٹ ٹرن لیں گے جسٹ لائک, تو یہ جو نظر آ رہے ہیں یہ جو پہاڑی سلسلہ ہے, یہ آپ اگر روہتاس کی طرف جائیں گے جی ٹی روڈ سے تو یہ سارا پہاڑی سلسلہ آپ کو نظر آئے گا, جو کہ انتہائی خوبصورت ٹریکنگ کورس بھی ہے. اور اس کے بعد میں آپ کو دوبارہ ٹلا جوگیا کی طرف لے کے جا رہا ہوں. یہ ٹلا جوگیا, یہ ویڈیو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں سو دیٹ کہ آپ کو سمجھ آ سکے.